حسن پر وقت کیسا گیا، کیسا آ گیا ہمیں دوسرے رشتے میں بتاؤں گا رونے والوں کہ دشت میں ابن حسن پر وقت کیسا گیا، ارے ایک گٹھڑی دشت میں ابن حسن پر وقت کیسا گیا، ارے چار گاہوں پر جنازہ گھر میں آتا ہے مگر، چار گاہوں پر جنازہ گھر میں آتا ہے مگر، ایک ہی کاندھ پہ، ہر ایک ہی کاندھ پہ کس کا جنازہ، ہے دشت میں ابن حسن پر وقت کیسا گیا، اور جس طرح